تصلي فيما تحب. الجهلات والجهلات من واجبك نجد وامر اللهم وما رزقتني مما احبه فجر وقوله لي فيما تحب. يا الله من كل شغل مشكور وتي تدي جون ميسي حتى تعرف جيسي مجھے خوشي ہوتی. اب میری عرض یہ ہے کہ وہ آپ کی دی ہوئی نعمت وہاں خرچ ہو جائے جہاں سے آپ خوش ہو. آپ نے مجھ کو خوش کیا یہ نعمت دے کر کے. اب میں عرض یہ کرتا ہوں کہ مجھ کو ایسی توفیق دے کہ جو مجھے وہ اچھی چیز ملی ہے وہ ایسی جگہ استعمال ہو کہ جس سے آپ خوش ہو. اچھے حالات کی دعا. جی ہاں مولانا علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت میں بھی نبی ہے اپنی دعا میں بھی نبی ہے. اپنی دعوت میں بھی نبی ہے اور اپنی دعا میں بھی نبی ہے. کہ دعوت کے ذریعے سے اللہ کی مرضیات کی خبر دی ہے. نبی کہتے ہیں خبر دینے والے کو. نبا عربی میں بڑی خبروں کو کہتے ہیں. بڑی اہم خبر اس کو نبا اسی سے نبی ہے کہ بڑی بڑی خبریں جو پریس میں ہیں وہ نبیوں نے کی ہے جو نبی کے تھے. تو بڑی بڑی خبریں دی ہیں یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا. ہاں ماں جی میں یہ ہو چکا ہے حال میں یہ ہوگا اور مستقبل میں یہ ہوگا. ایسی بڑی بڑی خبریں دی ہیں جسے ان کو نبی کہتے ہیں نبو نظیم بڑی بڑی خبریں. تو وہ اپنی دعوت میں بھی نبی ہیں اپنی دعا میں بھی نبی ہیں. کہ دعوت میں زندگی کی ذمہ داریوں کو سمجھایا ہے. آپ نے دعوت میں ہم کو اپنی زندگی کی ذمہ داریاں سمجھائی ہیں. تو زندگی کی ذمہ داری کو پورا کرنا بڑی بات ہے. اور انسان کمزور پیدا ہوا ہے اللہ نے کہا ہے میں نہیں کہتا خود کل انسان و ضعیف انسان یہ کمزور پیدا ہوا ہے. ہاں تو کمزور انسان ہے اس کو ذمہ داری دی ہے اس لیے اس کو دعا کا سہارا دیا گیا کہ اپنی کمزوری میں دعا مانگے تاکہ اللہ کی مرضی کے مطابق وہ چل سکے. کیونکہ اس کے ساتھ نفس بھی ہے اور شیطان بھی ہے. ہاں نفس بھی ہے اور شیطان بھی ہے. اور شیطان ہر طرف سے آتا ہے دائیں سے بائیں سے ہر طرف سے آتا ہے. تو آپ اس میں اس کو بچنے کے لیے اس کو بچنے کے لیے دعا دیں کہ اللہ سے دعا مانگیں. یہ دعا مومن کا ہتھیار ہے. اس لیے ہر مسلمان کو دعا والا بنایا دعا والا بنایا. بعض صحابہ ایسے ہو گئے تھے کہ ان کی دعا ہر وقت قبول ہو ہر وقت قبول ہوتی. خلفاء راشدین ان میں سے تھے کہ ان کی دعا ہر وقت قبول. لوگ ان کے پاس دعا کرانے جاتے ہیں لوگ ان کے پاس دعا کرانے جاتے ہیں کہ ہمارے لیے دعا کرو ہمارے لیے دعا کرو. کہ دعا سے زیادہ طاقتور کوئی چیز نہیں ہے. کہ دعا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ سے اس کی قدرت سے کرانا کہ اللہ تو کر دے اپنے قدرت سے کر دے اپنے فضل سے کر دے. تو اللہ سے بڑا تو کوئی بھی نہیں ہے. تو اس لیے دعا بہت طاقتور چیز ہے. دعا بہت طاقتور چیز ہے. دین کی صحیح محنت سے اور دین کی صحیح پابندی سے دعاؤں میں جان پڑتی ہے دعاؤں میں طاقت آتی ہے.
اللہ تعالیٰ کی طرف سے مومنین کی دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں، ان کی عبادتیں بھی قبول ہوتی ہیں. وَيَسْتَجِيبُ الَّذِينَ آمَنُوا، کہ اللہ ایمان والوں کی طرف سے قبولیت اللہ قبول کرتا ہے. قبول کرنے کا معنی ہے کہ ان سے راضی ہو جاتے ہیں، ان کی مراد پوری کرتے ہیں. تو یہ بڑی بات ہے، یہ بڑی بات ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے. اللہ کو مانگنے والا پسند ہے، نہ مانگنے والا پسند نہیں. نہ مانگنے والا پسند نہیں، مانگنے والا پسند. دنیا میں مانگنے والے پسند نہیں کیا جاتے. کوئی دروازے پر آئے، دکان پر آئے، مانگے تو پسند نہیں آتا. مانگنے والا پسند نہیں کرتے لوگ. اللہ تعالیٰ مانگنے والا پسند کرتا ہے. کوئی مانگے، احتیاج اللہ کو بہت پسند ہے، افتخار اللہ کو بہت پسند ہے کہ اللہ کے سامنے فقیر بنے، اللہ کے سامنے محتاج بنے. پہلے زمانے کے بزرگ اپنے زمانے کے بادشاہوں کو نصیحت کرتے تھے کہ دن کو بادشاہ رہو، رات کو فقیر بنو. تم بادشاہ تھے کہ جا بجا دنیا میں، تو وہ اپنے بادشاہوں سے کہتے کہ دن میں بادشاہت کرو لیکن رات کو فقیر بنو. دعا کن بشر تو گدانا بے سور، اگر میں پونے بادشاہی بروز. یہ کہتے ہیں کہ رات کو فقیر بن، گدا بن، اور بل بلا اللہ کے سامنے دن میں بادشاہت کرنا، اللہ کے سامنے رات کو فقیر بن. یہ کہتے ہیں، نصیحت کرتے تھے ان کو. وہ جانتے تھے کہ اصل چیز کیا ہے، کہ اصل تو اللہ کی قدرت ہے، اصل تو اللہ کی مدد ہے، اصل تو اللہ کی نعمت ہے. وہ تو اللہ دے گا تو ملے گی. اس لیے کہا جب اللہ جن کو بادشاہ کرنا لیکن رات کو فقیر بننا. دعا کن بشر تو بدانا بے سوز، اگر میں کنے بادشاہی بروز. کہ دن میں بادشاہی کرتے ہو کرو، رات کو فقیر بن جاؤ، رات کو گداگری کرو، فقیری کرو. ہاں یہ طریقہ تھا. اس لیے وہ لوگ ان اللہ والوں کی صحبت میں رہ کر بادشاہ بھی تھے اور فقیر بھی تھے. بادشاہ بھی تھے اور فقیر بھی تھے. یہی صحیح زندگی کہ اپنی ذمہ داری کرنے کے وقت میں ذمہ دار بننا، اور رات کو تابع دار بن کر فقیر بن کر اللہ سے مانگنا. یہ نبیوں کا طریقہ، یہ نبیوں کا طریقہ. اس لیے ہم کو مانگنا بھی ہے اللہ تعالیٰ سے، کیونکہ اللہ کو مانگنے والا پسند ہے. دعا ایک طاقتور عمل ہے. مناجا اجازہ فرماتے ہیں دعا کہ دعا یہ ہے کہ اپنے حاجت کو بلند بارگاہ میں پیش کرو. بلند بارگاہ میں اپنے حاجت کو پیش کرو، اپنے درگاہ کو پیش کرو. اس لیے جو دعائیں بندوں کی جاتی ہیں آسمانوں پر، اس کا آسمانوں میں اکرام ہوتا ہے. یہ بتایا گیا ہے ہم کو کہ لیس شیء اکرم عند اللہ من الدعاء، کہ دعا سے زیادہ قابل اکرام کوئی چیز نہیں اللہ کے دربار میں. کہ بندوں کی عرضیاں آئی ہیں، بندوں کی درخواستیں آئی ہیں، بندوں کی دعائیں آئی ہیں، تو ان دعاؤں کا اکرام کیا جاتا ہے. اس لیے دعا کے دو پہلو ہیں. ایک پہلو دعا کا یہ ہے کہ وہ ہماری حاجت ہے، وہ ہماری حاجت ہے. دوسرا پہلو اس کا یہ ہے کہ دعا اللہ کی عبادت ہے. دعا مانگنا اللہ کی عبادت ہے. دعا مانگنے والے کو دعا کا ثواب ملے گا. جیسے نماز پڑھے تو نماز کا ثواب ملے گا، صدقہ کرے تو صدقہ کا ثواب ملے گا. کیونکہ صدقہ عبادت ہے، نماز عبادت ہے، روزہ عبادت ہے، کہ دعا بھی عبادت ہے. کہ دعا عبادت ہے اور اصل عبادت ہے. اس لیے اس کا ثواب بھی ملتا ہے اور حاجت بھی پوری ہوتی ہے، کیونکہ وہ ہماری حاجت بھی ہے. تو دعا ہماری حاجت بھی ہے، دعا اللہ کی عبادت بھی ہے. اس لیے ہم کو دعائیں بھی سکھائی ہیں، ہم کو دعائیں سکھائی کہ اللہ سے کیا مانگو گے، کب مانگو گے. ہاں
کیا مانگو گے کب مانگو گے؟ نبی ہے وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، نبی کی ذمہ داری بتائیے کہ ہمارا نبی تم کو وہ باتیں سکھائے گا جو تم جانتے نہیں ہو. تو زندگی کی ذمہ داریاں عمل اس میں بھی تعلیم ہے، اور عمل اور ذمہ داری پوری کر کے اللہ سے کیا لینا ہے، اللہ سے کیا مانگنا ہے، کہ وہ بھی سکھایا ہے. وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، کہ ہمارا نبی تم کو وہ باتیں سکھائے گا جو تم جانتے نہیں ہو. اس لیے نبی کی باتیں سیکھنا ضروری ہے، آج اس کے سیکھنے کا ماحول نہیں ہے. اس لیے زندگیوں کو جہالت نے گھیر لیا ہے، زندگیوں کو جہالت نے گھیرا ہے. اس لیے جہالتوں میں سے نکلنا، یہ تبلیغ میں ہے کہ جہالتوں میں سے نکلو، گھروں میں سے نہیں، جہالتوں میں سے نکلو، غفلتوں میں سے نکلو، شہوتوں میں سے اور خواہشات میں سے نکلو. یہ ہمارا نکلنا مراد ہے. حیات الصحابہ میں ایسا ہی لکھا ہوا ہے، اس میں سے نکلنا کہ خواہشات میں سے نکلنا. ایک مستقل باب ہے حیات الصحابہ، خروج الصحابہ عن الشہوات، صحابہ کا اپنی خواہشوں میں سے نکل جانا اور دین کا اور سنتوں کا پابند ہو جانا. جسے روزے والا خواہش میں سے نکل جاتا ہے اور دین پر اللہ کے حکم کا پابند رہتا ہے، ایسی زندگی. تو یہ پورا باب ہے حیات الصحابہ، خروج الصحابہ عن الشہوات، کہ صحابہ کا شہوتوں میں سے. تو ہمارا خروج وہ تو شہوتوں میں سے نکلنے کے لیے، خواہشوں میں سے نکل، گھروں میں سے نکل. ضرورت سے نکلنا تو آزاد کہ اپنے خواہشوں میں سے نکلنا اور حکموں پر پابند ہونا، اس کو مجاہدہ کہتے ہیں. اس کو مجاہدہ کہتے ہیں، مجاہدے پر ہی ساری چیزیں کھلتی ہیں. مجاہدہ نہیں ہوتا تو غفلت میں سب چیزیں گم ہو جاتی ہیں. جتنا مجاہدہ اتنا مکاشفہ، جتنا مجاہدہ اتنا مکاشفہ، کہ جتنے مجاہدہ کریں گے نا اتنے حقیقتیں کھولے. اس لیے امت کو محنت کی دعوت دی تاکہ حقیقتیں کھل جائیں ان کے اوپر، اور یہ حقیقتوں کے ساتھ اپنی زندگیاں گزار. اس مقصد کے لیے یہ کام ہے کہ زندگی کی ذمہ داریاں پوری ہو جائیں، آخرت کے لیے تیاری ہو جائے، اور اپنی صلاحیتوں کو صحیح راستے پر لگایا جائے، اور اپنی صلاحیتوں کو صحیح راستے پر لگا کر پھر پوری امت کی اس بارے میں مدد کی جائے، تاکہ پوری امت اپنی صلاحیتوں کو حق پر لگاوے. اس کے لیے دعوت ہے، اس کے لیے محنت ہے، اس کے لیے امت کے ساتھ ہمدردی کرنے کا حکم ہے. ایک دوسرے کے ہمدرد بنو، کونوا عباد اللہ اخوانا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے جا کر کے یہ سبق پڑھایا کہ کونوا عباد اللہ اخوانا، کہ دیکھو اللہ کے بندے بن کے رہنا، آپس کے بھائی بن کر کے رہنا. کونوا عباد اللہ اخوانا، کہ اللہ کا بندہ بننے سے اللہ کی ذمہ داریاں پوری ہوگی، آپس کے بھائی بننے سے آپس میں ایک دوسرے سے خیر لیں گے. اس لیے ہم کو یہ ہدایتیں ہیں، اور یہی اس کام کا مقصد ہے کہ دعوت کے ذریعے سے امت کے تمام طبقات جڑیں گے. جسے اذان کی وجہ سے ہر قسم کے لوگ نماز میں آ جاتے ہیں، تاجر ہو، مزدور ہو، سب. کیوں؟ کہ ان کو دعوت دی ہے کہ آ جاؤ کامیابی کے لیے، آ جاؤ نماز کے لیے. ایک دعوت، یہ دعوت مختلف طبقات کو جوڑ دیتی ہے یہاں، اور ہر ایک اپنی اپنی ذمہ داری پوری کرنے کے پیچھے لگتا ہے، اور ذمہ داری پوری ہوتی ہے تو اللہ کی مدد ہی نہیں ہوتی ہے. المعونۃ علی قدر المعونۃ، کہ اللہ کی مدد اتنی ملے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی. یہ قاعدہ ہے اللہ تعالیٰ، کہ آدمی کو وہ ملے گا جس کی اس نے کوشش کی ہے، آدمی کو وہ ملے گا جیسے اس کی نیت ہے. تو یہ ترتیب ہے اللہ کی. اس لیے اپنی نیتوں کو بھی صحیح کرنا ہے، اپنی محنتوں کو بھی صحیح کرنا ہے، ذمہ داریوں کو پورا کرنا ہے، اور ان سب کے لیے اللہ سے مدد مانگنی، وہ دعا ہے. اس لیے آخر میں دعا ہوتی ہے، اول میں بھی دعا ہوتی ہے. آپ گٹوں میں جاتے ہیں تو دعا مانگ کر جاتے ہیں، جی ہاں. تو اول آخر انبیاء کرام اپنے کاموں کو دعاؤں سے کرتے ہیں.
دعا کے بعد اللہ کی مدد کی امید ہو جاتی ہے اس لیے ہمیں دعائیں مانگنی ہے اپنے اس عمل کے آخر میں اور دعا مانگنی ہے اللہ سے اچھا گمان کر کے یہ نہیں کہنا کہ نہیں دعا قبول ہوتی ہے یہ بات غلط ہے اور ایسا کہنے کی اجازت نہیں ہے کہ میری دعا تو قبول نہیں ہوتی تو کس نے بتایا کہ نہیں قبول ہوتی یہ غلط بات ہے دعا تو قبول ہوتی ہی ہے ادعونی استجب لکم یوں کہا کہ ادعونی استجب لکم مجھ سے دعا مانگا کرو میں قبول کیا کروں گا اب کیسے کہہ دیا کہ میری دعا قبول نہیں ہوئی یہ اپنی نادانی ہے اللہ کی سنتوں کو اللہ کے طریقوں کو نہ جاننے کی وجہ سے ایسی باتیں آتی ہیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی نہیں جب دعا مانگنے کا حکم دیا ہے اور قبول کرنے کا وعدہ کیا ہے تو کیسے قبول نہیں ہوگی اس لیے مانگنا چاہیے بار بار مانگنا چاہیے دعا تجربے کے لیے نہیں ہے دعا ٹرائی کرنے کے لیے نہیں ہے کہ ٹرائی کر کے تجربہ کر کے دیکھو ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا وہ تو دنیا کے کاموں میں ہے یہاں نہیں ہے یہاں تو وعدہ ہو گیا ہے یہاں تو وعدہ ہو گیا ہے کہ وہ دعونی استجب لکم تم مجھ سے دعا مانگا کرو اور میں دعائیں قبول کیا کروں گا تو جب تک یہ حیات ہے یہ حیات ہے اس میں دعائیں قبول ہو گئی جیسے سارے عمل کی ذمہ داری ہے جس نے دعا سیکھنے کی دعا مانگنے کی بھی ذمہ داری ہے کہ دعائیں سیکھیں دعائیں مانگیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بڑا دروازہ ہمارے اوپر دعاؤں کا کھولا ہے اور بہت دعائیں ہم کو سکھائی ہے ہر موقع کی ہر وقت کی ہر حالت کی یہاں تک کہ پھر اچانک کی خیر مانگی کوئی موقع نہ ہو تو کہ کوئی موقع نہ ہو تو اے اللہ مجھے اچانک خیر دے رہے اللہم انی اسألک من حجات الخیر کہ مجھے اللہ اچانک خیر دے اور مجھ کو اچانک کے شر سے بچا دے کتنی بڑی بات ہے اچانک کے شر سے بچا اور اچانک کی خیر دے دے جب آدمی کو اچانک کی خیر مل جائے گی اچانک کے شر سے بچ جائے گا تو کتنی خوشی ہوگی یہ سب چیزیں دعاؤں میں ہے کیوں کہ وہ نبی اپنی دعا میں بھی نبی ہے اپنی تبلیغ اور دعوت میں بھی نبی ہے کوئی مجمع دعا مانگے تو وہ مجمع کی دعا رکھنی ہوتی مجمع کی برکت ہے اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے دعا مانگنے کا مسنون طریقہ وہ یہ ہے ویسے اپنی زبان میں ہی مانگ سکتے ہیں مطلب اس کا ایک مسنون مستحسن طریقہ بھی ہم کو سکھایا دعا مانگنے کا مستحسن اور مسنون طریقہ کیا ہے کہ اللہ کی تعریف کی جائے سب سے پہلے اللہ کی تعریف کی جائے اور اللہ کے نبی پر درود بھیجا جائے اپنے لیے اور ایمان والوں کے لیے مغفرت مانگی جائے پھر اپنے مراد مانگی جائے یہ مستحسن اور اچھا طریقہ ہے ایسے کوئی نہ کرے اور یوں ہی مانگے تو پھر امید قبول کی کرنی چاہیے لیتے بیٹھے اللہ کا دروازہ بڑا ہے فضل اس کا بڑا ہے اس لیے وہ اپنے شایان نشان یہ معاملہ کرتے ہیں وہ دیتے ہیں اپنی شان سے کسی کی مومن کی دعا رد نہیں ہوتی ہاں قبولیت میں اور قبولیت کے ظاہر ہونے میں دیر لگتی کبھی فوراً بھی ہو جاتی ہے کبھی دیر سے بھی ہو جاتی ہے کبھی آخرت میں بھی لے جاتے ہیں اس کو دعاؤں کو کہ دعا کا مانگا ہوا مطلب وہ دنیا میں نہیں گرا تو اس کو محفوظ رکھتے ہیں اس کو محفوظ رکھتے ہیں اور اس کو آخرت میں دیتے ہیں اس لیے یقین کرنا چاہیے کہ جو مانگا ہے وہ تو ملے گا اگر حکمت کا تقاضا ہوگا تو یہاں دے دیں گے حکمت کا تقاضا نہیں ہے تو یہاں نہیں دیں گے آخرت میں یاد دلا کر دیں گے کہ آپ نے دعا مانگی تھی نہیں کہ ہاں چلو یاد دلائیں گے پہلے تو بھول جاتا ہے یاد دلا کر دیں گے اس لیے دعا بڑی نعمت ہے دعا عبادت کی ہے دعا حاجت کی ہے اس لیے دعا مانگنی چاہیے اب ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے
صاحب العالم دون شريف.